جانور ذبح ہو جائے تو گوشت اور کھال اس کو کیا کریں؟ اگر جانور مشترک ہے تو گوشت تول کر تقسیم کیا جائے یعنی وزن کر کے، اٹکل نہ بانٹیں یعنی خالی بس یہ اتنا ہوگا اس طرح کر کے نہ بانٹیں، بلکہ اس کو بالکل صحیح معنوں میں تقسیم کرنے کے لیے اس کو تول کر بانٹیں۔ اگر کسی کو زیادہ پہنچ گیا تو دوسرے کے معاف کرنے سے بھی یہ جائز نہیں ہوگا، کیونکہ یہ حق کے شرع ہے۔